بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین و سامعین آج میرے گفتگو کا عنوان ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تین بیویاں عام طور پہ لوگوں کو یہ معلوم ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دو بیویاں تھیں مگر ایسا نہیں بلکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تین بیویاں تھیں ایک کا نام سارا تھا دوسرے کا نام حاجرہ اور تیسری کا نام قطورہ سارا سلام اللہ علیہ سے جب اولادیں نہیں ہوئی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر بھی زیادہ ہوئی پر اولادیں نہیں ہوئی تب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سارا کی اجازت سے حضرت حاجرہ سے نکاح کر لیا پھر اللہ رب العزت نے حضرت حاجرہ سے ایک اولاد عطا فرمایا جس کا نام اسماعیل تھا حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عمر تقریباً 12-13 سال تھی تب اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پہلی بیوی حضرت سارا سلام اللہ علیہا سے بھی ایک اولاد عطا فرمایا جس کا نام اسحاق ہے اور یہ اللہ رب العزت کے نبی ہوئے ہیں حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی اللہ کے نبی ہوئے ہیں اسی طرح تیسری بیوی جس کا نام قطورہ تھا اس سے بھی بہت سی اولادیں ہوئیں اور انہی بیوی میں ایک اولاد جس کا نام مدین یا مدیان تھا انہی کی اولاد میں سے حضرت شعیب علیہ السلام ہوئے جو اللہ کے نبی تھے غرض کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تینوں شاخوں میں سے تینوں بیویوں میں سے اولادیں ہوئیں اور ان میں اللہ رب العزت نے انبیاء بھی عطا فرمایا تو حضرت اسحاق علیہ السلام سے بھی بہت ساری اولادیں ہوئیں اور ان میں بھی بہت سارے پیغمبر ہوئے پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام جو حضرت حاجرہ سے تھے تو ان کی ہی اولاد میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور قطورہ جو آپ کی تیسری بیوی تھی تو ان سے بھی بہت زیادہ اولادیں ہوئی جن میں اللہ نے نبی مبعوث فرمائے جو حضرت شعیب علیہ السلام ہیں یہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہی اولاد میں ہیں تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مختصر سا واقعہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا اللہ رب العزت ہم لوگوں کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نقش قدم پہ چلنے والا بنائے اور ان سے اور ان کی اولاد سے خوب خوب محبت کرنے والا بنائے آمین یا رب العالمین و ما علینا الا